السلام علیکم دوستو، آپ کی خدمت میں معراج علی ایک نیا ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ آج کا ویڈیو ٹیلنار سم میں انٹرنیٹ پیکج کے متعلق ہے۔ آج میں آپ کو ایک پیکج بتا دیتا ہوں، صبح 6 بجے سے لے کے شام 6 بجے تک 4000 MB 50 روپے میں آپ کیسے حاصل کر سکتے ہیں، اس کا آپ کو ڈیٹیل ترک بتا دیتا ہوں۔ آپ میرے چینل میں نئے ہو، میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، لائک کر دینا، ساتھ والا بیل آئیکن کو پریس کر دینا، آنے والا ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملتے رہے۔ چلو شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ سب سے پہلے میں آپ کو ایک ویڈیو دکھوں گا، وہ میسج آپ کو دکھا دیتا ہوں کون سی پیکیج کے بارے، کون سا پیکیج لگانا ہے۔ یہ پیکیج ہے 4000 MB، یہ ادھر لکھا ہوا ہے۔ آپ نے 50 روپے میں ایک دن کے لیے صبح 6 سے لے کے شام 6 بجے تک 4000 MB انٹرنیٹ یوز کر سکتے۔ اس کو لگانے کا طریقہ یہ ہے، آپ نے *71# ڈائل کرنا ہے، اس کے بعد آپ کے نمبر پہ لگ جائے گا۔ سب سے 4 GB انٹرنیٹ ہے، 4000 MB ہے، 4 GB، 4000 MB 4 GB بنتے ہیں۔ آپ کا پورا دن آپ جو مرضی یوٹیوب چلاؤ، فیس بک چلاؤ، واٹس ایپ چلاؤ، جو مرضی چلاؤ، آپ کے لیے کافی ہے 50 روپے میں۔ آپ کو کبھی کبھی ایمرجنسی چاہیے ہوتا ہے صبح سے شام تک، آپ نیٹ میں کوئی کام کرنا چاہتے ہو، یہ پیکیج آپ کے لیے بہت اچھا ہے، یہ لے کر کے آپ ٹرائی کرنا ہے۔ آپ اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہو مجھے کمنٹس میں بتا دیجیے، میں پیکیج کے بارے میں متعلق ویڈیو بنا کے ڈال دوں گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھ۔